فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. وقال عليه الصلاة والسلام: يا أبا سفيان والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار، فقد بلغت أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللہ تبارک و تعالی اس ساری کائنات کا اکیلا خالق ہے. ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض، تمہارا رب وہ ہے جس نے زمین آسمان بنائے، اور کچھ بھی نہ تھا اور سب کچھ بنایا، بغیر میٹیریل کے سب کچھ بنایا. بھائی کیا ہو گیا؟ یہاں مت بیٹھو، کچھ نہیں تھا سب کچھ بنا دیا. ہوا کے بغیر ہوا بنائی، پانی کے بغیر پانی بنایا، آگ کے بغیر آگ بنائی، انسان کے بغیر انسان بنایا، درخت کے بغیر درخت پیدا فرمائے، مچھلیوں کے بغیر مچھلیوں کو، اس کو مبدی، اللہ کی ایک صفت ہے مبدی. مبدی کسے کہتے ہیں؟ جو آدم سے وجود دے، کچھ نہ سے سب کچھ بنا دے، مبدی. کائنات کا کچھ اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتحناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. کیا تمہیں پتا نہیں تھا کہ کچھ بھی نہ تھا، سب کچھ ہم نے بنا دیا؟ ایک سکتا. دوسری صفت اللہ تعالیٰ کی کیا ہے؟ کہ وہ مبدی، یعنی بغیر مادے کے. لوہا پہلے موجود نہیں تھا کہ جس سے اللہ نے لوہے کو بڑھا دیا، یا سونا پہلے تھا پھر اس سے سونا بنایا، یا چاندی تھی اس سے چاندی بنائی، کچھ نہیں تھا، صرف اکیلا. الاول لیس قبلہ شیء، ایسا اول، ایسا اکیلا کہ جس سے پہلے کچھ بھی نہ تھا. الآخر لیس بعدہ شیء، پھر ایک دن دوبارہ ایسا آ رہا ہے جب کچھ بھی نہ رہے گا. تو کیسے خوبصورت گھر بنے ہوئے ہیں، اس میں بسنے والی کیسی کیسی شکلیں ہیں، کچھ نہیں رہے گا، سب فنا. مبدی، بغیر کسی چیز کے بنایا. پھر بدیع، اللہ کی ایک صفت ہے بدیع. بدیع کسی کہتے ہیں جو کسی نمونے کو دیکھ کے نمونہ تیار نہ کرے، بلکہ اپنے علم سے ہر چیز کا نمونہ بناتا چلا جائے. مطلب اللہ کے سامنے انسان کی کوئی ماڈل، کوئی تصویر نہیں تھی جس کو دیکھ کر اللہ نے انسان بنایا. آسمان کی پہلے تصویر کوئی نہیں تھی جس کو دیکھ کے اللہ نے آسمان بنایا. پہلے زمین کی کوئی اللہ کے سامنے تصویر نہیں تھی جس کو دیکھ کر اللہ نے زمین بنائی. درخت، شیر، چیتے، ہاتھی، انسان، ہر انسان کا رنگ، شکل، اعضاء و جوارح، حتیٰ کہ اندر کا نظام بھی بالکل جدا جدا ہے. تو بدیع اس ذات کو کہتے ہیں کہ جو بغیر نمونے کے ہی سب کچھ بنا دے. پھر معید کون ہے؟ جو پھر اس سب کو دوبارہ لوٹا دے گا. تو ایک وقت ہم پر ایسا آیا کہ ہم نہ تھے، نہ زمین تھی، نہ آسمان تھا. پھر اللہ نے اپنی ذات کے ظاہر ہونے کو چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، میری پہچان ہو. تو اللہ تعالیٰ نے زمین آسمان کو وجود بخشا، آسمان کو بلند کیا، رفع السماوات اوپر اٹھا دیا، والارض بعد ذلک دحاها، زمین کو نیچے بچھا دیا. بچھ جانا بھی اللہ کا ارادہ، اور اٹھ جانا آسمانوں کا اللہ ہی کا ارادہ. دن کا روشن ہونا، رات کا تاریک ہونا، یہ اللہ پاک کی ذاتی قوت، ذاتی ارادہ.
پھر اس میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے پیدا ہونے کا اعلان فرمایا، انی جاعل فی الارض خلیفہ، میری انسان آ رہا ہے. ہم بھی کچھ نہ تھے، اس کو بھی اللہ نے بتایا، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، اے میرے بندو ایک تم پہ زمانہ ایسا آیا ہے کہ تم کچھ نہ تھے. پھر اللہ نے وجود بخشا. اب اس میں آپ غور فرمائیں کہ دنیا میں آ جانے میں ہماری کوئی پسند کو دخل نہیں، اللہ نے چاہا پیدا فرمایا. پھر کس زمانے میں ہم نے آنا ہے اس میں بھی ہمارا ذاتی ارادہ شامل نہیں، اللہ نے آج کے دور میں پیدا فرمانا چاہا پیدا کر دیا. آئندہ آنے والی نسلیں بعد میں آ رہی ہیں تو ان کا کوئی ذاتی ارادہ کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ نے پھر جس کو جہاں چاہا پیدا فرمایا، پھر جس شکل میں چاہا پیدا فرمایا. ہم مرد بیٹھے ہیں، ادھر عورتیں بیٹھی ہیں. عورتوں نے درخواست نہیں دی تھی کہ ہمیں عورت بنایا جائے، ہم نے کوئی درخواست نہیں دی تھی کہ ہمیں مرد بنایا جائے، کسی نے کوئی درخواست نہیں دی تھی کہ مجھے فلاں قبیلے میں پیدا کیا جائے، فلاں خاندان میں پیدا کیا جائے، یا فلاں رنگ و نسل میں پیدا کیا جائے، یا فلاں ملک میں، فلاں شہر میں پیدا کیا جائے. یہ سب آسمان والے کا ذاتی ارادہ جس میں ہماری چاہت کو کوئی دخل نہیں. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی، اے میرے بندو اے انسانوں، میں نے تم میں سے کسی کو مرد بنایا، کسی کو عورت بنایا، تمہاری چاہت سے نہیں اپنی چاہت سے. وجعلناکم شعوبا و قبائل، پھر میں نے آگے تمہارے خاندان بنائے، تمہارے قبیلے بنائے، تمہارے فیصلے سے نہیں اپنے فیصلے سے. قریشی اپنے ذاتی فیصلے سے قریشی نہیں، راجپوت اپنے ذاتی فیصلے سے راجپوت نہیں، پٹھان اپنے ذاتی ارادے سے پٹھان نہیں، عرب اپنے ذاتی ارادے سے عرب نہیں، ایرانی، ترکستانی، تورانی، یہ سب کے سب خالق کائنات کا ارادہ ہے. ایک گندے پانی پر جس کو جیسی شکل چاہتا ہے وہ دیتا چلا جاتا ہے. ایک کو عورت بناتا ہے، ایک کو مرد بناتا ہے، ایک کو عربی بناتا ہے، ایک کو عجمی بناتا ہے، کسی کو خوبصورت بناتا ہے، کسی کو بدصورت بناتا ہے. یہ سارے اللہ تعالیٰ کے ذاتی نظام اور ذاتی فیصلے ہیں، اور وہ آسمان پر چل رہا ہے. یعنی کہ ہمیں اس نے مچھر بھی وہی بنا رہا ہے، مکھی بھی وہی بنا رہا ہے، پتنگا بھی وہی اڑا رہا ہے، عقاب بھی وہی اڑا رہا ہے، ایک چونٹی کو بھی وہی حرکت دے رہا ہے، جبرائیل کو بھی وہی حرکت دے رہا ہے، ایک ڈھیلے کا بھی وہی خالق ہے، ہمالیہ پہاڑ کا بھی اللہ خالق ہے، ایک ذرے کا بھی اللہ خالق ہے، صحرا اعظم کا بھی اللہ خالق ہے، زمین کے ایک ڈھیلے کا اللہ خالق ہے، سات زمینوں کا اللہ خالق ہے، ایک قطرہ بھی اللہ نے بنایا، بحر الکاہل بھی اللہ نے بنایا، اور ساری کائنات کا بحر و بر، ذرہ ذرہ، ایک ایک درخت کا پتا، ہر چیز اللہ کے ارادے میں جکڑی ہوئی ہے، بندھی ہوئی ہے. جیسے جبرائیل اور میکائیل اور اسرائیل اللہ کے سامنے سب جھکائے ہوئے، کائنات کا چپا چپا. الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات و من فی الارض، غور نہیں کرتے کہ تم دیکھتے نہیں ہو کہ کائنات کی ہر چیز تیرے رب کے سامنے سجدے میں پڑی ہوئی ہے، تیرے رب کے سامنے جھکی ہوئی ہے. کسی میں یہ طاقت نہیں کہ اللہ کے حکم سے ذرہ برابر ادھر ہو سکے ادھر ہو سکے. سورج کو جس دن سے چلایا ہے، چاند کو جس دن سے حرکت دی ہے، وہ آج تک حرکت میں ہے. یہ ایسی حرکت ہے جس کو حرکت دینے والا نظر نہیں آتا. ہر میرا ہاتھ ہل رہا ہے، آپ کو پتا چل رہا ہے کہ انسان اس کو ہلا رہا ہے. جتنا بڑا سورج ہے جو زمین سے 12 لاکھ گنا بڑا ہے، 6 لاکھ میل فی گھنٹہ سے یہ کیس کی رفتار ہے، 6 لاکھ میل ایک گھنٹے میں یہ دوڑ رہا ہے. اس کی رفتار ایسی فکس ہو گئی ہے کہ نہ کوئی اس میں ڈرائیور بیٹھا ہوا ہے، نہ کوئی سٹیئرنگ ہے، نہ کوئی اس کے لیے اندر کوئی پیٹرول ہے. ایک اللہ کا امر آیا، الشمس والقمر بحسبان، تیرے رب نے سورج اور چاند کا ایک حساب بنا کر ان کو چلا دیا. لشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، اب سورج چاند سے آگے نہیں ہو سکتا، رات دن سے آگے نہیں ہو سکتی. كل في فلك يسبحون، اپنے اپنے نظام میں، مدار میں یہ سب حرکت کر رہے ہیں. تو جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو اپنے قبضے میں رکھا، ہم پر بھی اللہ تجلی ڈالتا، کوئی عورت نافرمان نہ ہوتی، کوئی مرد نافرمان نہ ہوتا، کوئی مسلمان بے نمازی نہ ہوتا، کسی گھر میں گانا بجانا نہ ہوتا، کسی گھر میں سود نہ ہوتا، جھوٹ نہ ہوتا، کوئی نافرمانی نہ ہوتی، سب اللہ کے فرمان. اتنا بڑا سورج جو ایک سیکنڈ میں سورج سے جو آگ نکلتی ہے، زمین پر 10 لاکھ ایٹم بم گرائے جائیں، 10 لاکھ ایٹم بم گرانے سے زمین میں جو آگ پھیلے گی وہ سورج ایک سیکنڈ میں پھینک رہا ہے، ایک سیکنڈ میں. اور تو خبر ایسے بھی زیادہ ہو جائے، تو یہاں بیٹھے بیٹھے اندازے قریب جا کے کس نے اندازے لگائے، یہاں بیٹھ کے اندازے ہیں، ممکن ہے اس سے بھی زیادہ ہو. اتنی طاقتور مخلوق جو ایک سیکنڈ میں 10 لاکھ ایٹم بم کے برابر، اور اگر ایک شعلہ جو سورج کا نکلتا ہے، جو 3-3 لاکھ میل لمبا ایک شعلہ نکلتا ہے، صرف ایک شعلے کی انرجی کو اگر دنیا والے قابو کر لیں تو 10 کروڑ سال تک کسی اور پلانٹ کے لگانے کی ضرورت نہیں. 10 کروڑ سال ایک سورج کا شعلہ 7 براعظم کو بجلی فراہم کر سکتا ہے.
جو رب اتنی بڑی طاقت کو قابو کر رہا ہے. یہ تو چھوٹا سا ہے نا, اتنا سا سورج ہے. زمین آسمان کی وسعتیں, زمین پہلے آسمان کے مقابلے میں اس طرح ہے جیسے ایک بڑے صحرا میں ایک چھوٹا سا چھلا پڑا ہو, پھر پہلا آسمان دوسرے کے مقابلے میں, دوسرا تیسرے کے, چوتھا پانچویں میں چھوٹا, اسی طرح آخر پر. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, یا اللہ یہ زمین آسمان کو تو نے حکم دیا تھا میرے تابع ہو جاؤ. ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين. پھر ہم نے آسمان کی طرف توجہ فرمائی, زمین آسمان کو بنا کر کہا ہمارے تابع ہو جاؤ. انہوں نے کہا یہ ہم تابع ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, یا اللہ اگر زمین آسمان آپ کے تابع نہ ہوتے تو آپ کیا کرتے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے پاس ایک جانور ہے ان پر چھوڑ دیتا جو ساتوں زمین آسمان کو نگل جاتا. ہم تو شیر کو دیکھ ہی ڈر رہے, وہ کتنا بڑا جانور ہے جو 10 خرب گلیکسیز حرکت کر رہی ہیں, اور یہ جو چھوٹی سی مخلوق ہے آسمان کے اوپر اس سے ارب ہا ارب گنا بڑی مخلوقات ہے. چوتھے آسمان پہ جب آپ معراج پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو چوتھے آسمان سے گزرے تو ایک لشکر دیکھا جس کا نہ اول نظر آ رہا تھا نہ آخر نظر آ رہا تھا, اور قد تھے ان کے ہزاروں میل لمبی مسافت کے. تو انہوں نے فرمایا جبرائیل یہ کیا ہے؟ کہا یا رسول اللہ آدم علیہ السلام کے زمانے سے وہی لے کے آنا شروع ہوا ہوں اور آپ تک پہنچا ہوں اور آتا ہوں اور جاتا ہوں, میں اس لشکر کو اسی طرح گزرتے دیکھ رہا ہوں, مجھے آج تک اس کے اول اور آخر کا پتہ نہیں چل سکا. پھر یہ آیت پڑی وما یعلم جنود ربک الا ہو, آپ کا رب ہی اپنے لشکروں کو جانتا ہے, ہم کہاں جان سکتے ہیں. پھر ساتویں آسمان پہ جنت ہے جس کا ایک ایک محل اتنا بڑا ہے, آپ تو انہیں گھروں کو محل سمجھتے ہوں گے, جس کا ایک ایک محل اتنا بڑا ہے جس میں ساتوں زمینیں رکھی جائیں تو ایک بکری کی طرح نظر آئیں گی, جیسے سات زمین پر ایک بکری کھڑی ہو ایسے ساتوں زمینیں ایک محل میں بکری کی طرح. اور پھر جہنم ہے جس کا ایک انگارہ ساتوں زمینوں سے بڑا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سب کچھ نگل جاتا, ایک لقمہ ہے اس کا. مجھے اسلام تو دنگ حیران, یا اللہ این تلک الدابۃ, وہ جانور تو نے کہاں رکھا ہوا ہے؟ اللہ نے فرمایا فی مرج من مروجی, میری چراگاہوں میں چرتا ہے. تو اب آپ سوچ رہے ہیں وہ چراگاہ کتنی بڑی ہے جہاں اتنی بڑی بلا چرتی پھرتی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا این ذلک المرج, یا اللہ وہ چراگاہ کہاں ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی علم من علومی, میرے علم کے غیبی خزانوں میں ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, تمہیں تو میں نے تھوڑا سا علم دیا ہے, وہ میرے غیب کے خزانے ہیں جہاں میں نے اس مخلوق کو رکھا ہوا ہے جس رب نے اتنی بڑی مخلوق کو لگام دی ہوئی ہے. پھر ایک فرشتہ ایسا ہے سدلوقن, اس کا نام سواد دال لام قاف نون, سدلوقن ساتوں سمندر کا پانی اس کے انگوٹھے کے ناخن پر رکھا جائے, ناخن پر رکھا جائے تو ایک قطرہ اللہ کی قسم نیچے نہیں گرے گا. ایک قطرہ کتنے ساتوں سمندر کا پانی انگوٹھے کے ناخن پر رکھا جائے, ایک قطرہ نیچے نہیں گرے گا. جو رب اتنے بڑے فرشتے کو لگام دے کے کھڑا ہوا ہے, یہ 4.5 فٹ کی عورت کو اور یہ 6 فٹ کے مرد کو لگام نہیں دے سکتا. وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا, میں چاہتا تم سب کو سیدھا کر دے, جس کے سامنے سورج زیر ہو, چاند جس کا مسخر ہو, ہوائیں جس کے تابع ہوں, سمندر جس کے اشارے سے موجوں کو اٹھاتے ہوں, مد و جگر جس کی چاہت سے وجود پکڑتا ہو, دن جس کے ارادے سے چڑھتا ہو, رات جس کے ارادے سے آتی ہو, موسم جس کی چاہت سے بدلتے ہوں, بادل جس کے ارادے سے گرجتے اور برستے ہوں, زمین جس رب کی چاہت سے پھٹتی ہو, دانا جس اللہ کی ارادے کی مشیت سے پھٹتا ہو, جڑ جس رب کے ارادے سے زمین میں جاتی ہو اور کونپل اوپر نکلتی ہو اور وہ شاخ وہ کونپل تنا بنتی ہو, تنے سے شاخیں بنے, شاخوں پہ ڈالیاں لگیں, ان میں پھول لگیں, پھولوں پہ خوشے لگیں, خوشوں میں گوشے لگیں, ان میں پھل بنے, ان میں رنگ بھرے جائیں, ان میں خوشبو بھری جائے, ان میں ذائقے بھرے جائیں, ان میں مٹھاس بھری جائے, کسی میں کڑواہٹ بھری جائے, کسی میں کسلاہٹ بھری جائے. جو رب اتنی کائنات پر حاکم ہو, یہ چھوٹے سے انسان کو نہیں سیدھے چلا سکتا. ہوا چلے تو پوچھے یا اللہ کتنی چلوں, سورج ڈوبے تو پوچھے یا اللہ نکلوں کہ نہ نکلوں, رات آئے تو پوچھے یا اللہ ڈھلوں کہ نہ ڈھلوں, دن آئے تو پوچھے یا اللہ غروب ہوں کہ نہ ہوں, موسم آئے تو پوچھے یا اللہ بدلوں کہ نہ بدلوں, زمین چلے تو پوچھے یا اللہ کھڑے ہو جاؤں یا چلتی رہوں,
فرشتے جس کے سامنے دم نہ مار سکیں، عنت الوجوہ سر جس کے سامنے جھک جائیں، خشعت الاصوات آوازیں جس کے سامنے پست ہو جائیں، ساتوں زمین آسمان جس کے سامنے لرز رہے ہوں، تھرا رہے ہوں، کائنات کا ذرہ ذرہ جس کے سامنے سب جھکائے کھڑا ہوا ہو، چپا چپا جس کی تسبیح پڑھ رہا ہو، یہ اینٹ ایک ایک اینٹ میرے اللہ کی قسم اللہ کی تعریف میں لگی ہوئی ہے، ہم ان کے اندر بیٹھ کے نافرمانیاں کرتے ہیں پر یہ اینٹیں اللہ کی فرما بردار ہیں، اس کا ایک ایک ذرہ سبحان اللہ کہتا ہے، الحمدللہ کہتا ہے، جو رب اس کائنات کا اتنا بادشاہ ہو، الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصدر الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العلي العظيم الكبير المتعال الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المنتقم المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن وهو بكل شيء عليم. اتنی بڑی ذات سے، اتنی بڑی ذات جو اتنی طاقت خزانوں کا مالک، ہمیں بھی سیدھا چلا دے، ساری عورتیں تہجد گزار ہو جائیں، کوئی عورت بے پرد نہ ہو، کوئی مرد آوارہ نہ ہو، اللہ کو مشکل ہے، اللہ نے کسی کو امتحان میں نہیں ڈالا، سب کی چھٹی ہے، سورج ایک دن ٹوٹے گا پھر کبھی نہ بنے گا، یہ چاند ایک دن ٹوٹے گا پھر کبھی نہ بنے گا، یہ ستارے جھڑیں گے پھر کبھی نہ اٹھیں گے، یہ دن رات کا نظام معطل ہوگا پھر کبھی بحال نہ ہوگا، یہ کائنات ایک دن زیر و زبر ہوگی پھر کبھی دوبارہ اس کی مخلوق کو وجود نہ ملے گا، پر یہ قسمت کا مارا انسان، یہ جو مرد کی شکل میں ہے، جو عورت کی شکل میں ہے، یہ پھنس گیا ہے. ایک آدمی مجھ سے کہنے لگا، پیدا ہی کیوں کیا تھا ہمیں جو اتنے لمبے چوڑے حالات بنائے؟ میں نے کہا یہ سوال اب خارج ہو چکا ہے بحث سے، اب اگلا سوال پیدا ہو رہا ہے کہ اب اس امتحان میں پاس کیسے ہوں؟ ایک آدمی کنویں میں گر گیا، اب وہ شور مچانا شروع کر دے، میں گرا کیوں، اس طرح بھی کبھی نکلے گا؟ وہ تو زندگی بھر سے نہیں نکل سکتا، یہ سوال ختم ہو گیا کہ میں گرا کیوں، اب یہ سوال ہے کہ میں نکلوں کیسے؟ میرے بھائیوں بہنوں، ہم پھنس گئے، آ گئے، انسان بن گئے، آزاد نہیں ہے میرے رب کی قسم، ہم تو سوتے ہیں، نگہبانی کرنے والا کوئی نہیں سو رہا، ہم غافل ہوتے ہیں، وہ غافل کوئی نہیں ہے. ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، میرے نافرمانوں کو بتا دو کہ تم تو غافل ہو جاتے ہو، میں غافل تم سے نہیں ہوں، دیکھ رہا ہوں، چھپو کہاں چھپو گے، دروازے بند کر دو، چٹخنیاں لگا دو، پردے گرا دو، لائٹیں بجھا دو، اب کوئی نہیں دیکھ رہا. نہیں نہیں، ایک ذات ہے جو سات زمین کی تاریکی میں بھی دیکھ رہی ہے، تو جو زمین کے اوپر بند کمرے میں منہ کالا کرنے لگا ہے، وہ سات زمین کے اندر کے کیڑے کی حرکت کو دیکھتا ہے، اس کے قدموں کی آہٹ کو سنتا ہے، اس کے دل کی دھڑکن کو ناپتا ہے، اور اس کی بھی ضرورت کو زیر زمین پہنچاتا ہے. غافل سے نہیں واسطہ، عاجز سے نہیں واسطہ کہ وہ کچھ کر نہ سکے ہمارا، ہاں رماہم بالمعجزین، تم نے طاقت ہے تو مجھے عاجز کر کے دکھا دو، سر آ جاؤ میرے مقابلے میں، لڑ پڑو مجھ سے، مجھے عاجز کر کے دکھاؤ، اچھا مجھے دھوکہ دے کے دکھاؤ کہ کسی کی فائل دوسرے میں لگا دو، تو میں نے تو کیا ہی نہیں. لا یضل ربی ولا ینسا، تیرا رب بھولتا نہیں، تیرا رب غلط فیصلے نہیں کرتا. لا تاخذہ سنۃ، اونگتا نہیں، ولا نوم، سوتا نہیں. وما کان ربک نسیا، بھولتا نہیں. لا یعودہ حفظہما، تھکتا نہیں. یطعم ولا یطعم، کھاتا نہیں، کھلاتا ہے، سوتا نہیں، سلاتا ہے، پیتا نہیں، پلاتا ہے، مرتا نہیں، مارتا ہے. حی، وہ ایسا زندہ، قبل کل حی، ہر زندہ سے پہلے زندہ، وحی بعد کل حی، ہر زندہ کے بعد زندہ، وحی لیس کمثلہ حی، اور ایسا زندہ کہ کوئی اس جیسا زندہ نہیں، وحی لا یشبہہ حی، اور ایسا زندہ کہ کوئی زندہ اس کا مثل نہیں، لا شریک لہ، شریک سے پاک، لم یتخذ صاحبہ، بیوی سے پاک، ولا ولدا، بیٹے سے پاک. قریش جو تھے نا عرب پہلے زمانے میں، باپ دادا پردادا، دس دس بیس بیس تیس تیس پشتوں کے نام ان کو اکبر تھے، میرا باپ، میرا دادا، میرا فلاں، میرا فلاں، میرا فلاں، ساری نسل
نسلوں کے نام جانتے تھے، گوروں کی نسلوں کے نام جانتے تھے. ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے، ماذا انصب لنا ربک، ہمیں تو اپنے باپ دادا کا حسب نسب معلوم ہے، تو اپنے رب کا نسب بتا، تیرے رب کا نسب کیا ہے؟ کیا حسب نسب ہے؟ قبل اس کے کہ اللہ کا حبیب بول رہا، اللہ خود بولا، جبریل برق رفتار کیا ہوتی ہے، پلک جھپکنے میں عرش سے چلے اور فرش پر آئے، یا رسول اللہ، اللہ نے اپنا نسب نامہ بھیجا ہے، آؤ بھائی قریش میرے رب کا نسب سنو. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. میرا رب اکیلا، احد، صمد، غنی. بے نیاز ترجمہ صحیح نہیں ہے، بے نیاز کا ترجمہ صحیح نہیں. صمد کسے کہتے ہیں؟ کہ جس کے بغیر کسی کا کام نہ بنے اور جس کا کام سب کے بغیر بن جائے. اللہ بے نیاز ہوتا تو زمین آسمان برباد ہو جاتے. تو سب سے زیادہ ہمارے ناز اٹھاتا ہے، وہ سب سے زیادہ ہمارے ناز اٹھاتا ہے. یہ زمین تڑپنے لگتی ہے، اللہ میرے اوپر اتنے گناہ ہو رہے ہیں کہ میرا سینہ جل گیا ہے، مجھے اجازت ہے میں پھٹ جاؤں، میں ان کو اندر، ڈیفنس کو اندر لے جاؤں، گھروں سمیت. سمندر اجازت مانگتے ہیں، یا اللہ اجازت دے دے، لگام ڈھیلی چھوڑ دے، غرق کر دیں. فرشتے تڑپ جاتے ہیں. بعض گناہ ایسے ہیں جب وہ انسان کرتا ہے تو فرشتے ڈر کے زمین سے اوپر چلے جاتے ہیں کہ اب اللہ کے عذاب کو کوئی چیز نہیں روک سکتی. اللہ پھر بھی ناز اٹھاتا ہے اور وہ گناہ ہو رہے ہیں، ہر جگہ وہ گناہ ہو رہا ہے، پھر بھی اللہ تعالیٰ زمین کو لے کے چل رہا ہے. بے نیاز نہیں ہے، سمجھ ہے. سمجھ کیسے کہتے ہیں؟ جس کے بغیر کسی کا کام نہ بن سکے اور جو اپنا کام سب کے بغیر بنا لے. عبدی انت تريد وانا اريد ولا يكون الا ما اريد. اے میرا بندہ، ایک تو چاہتا ہے، ایک میں چاہتا ہوں. جو میں چاہتا ہوں تم سب کے بغیر کر دکھاتا ہوں، جو تم چاہتے ہو وہ میرے بغیر نہیں ہو سکتا. اچھا ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ یا اللہ ہماری بھی تو کوئی چاہت پوری ہو، اگر ایسے کیسے گزرے گی؟ تو اللہ تعالیٰ کہ سودا کر رہے ہیں، میرے ساتھ سودا کرو. کیا؟ فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ، تو وہ کر جو میں چاہتا ہوں. میں نے تیرے اوپر بالکل دیکھنا حرام نہیں کیا، دیکھنے سے منع نہیں کیا، دیکھنے کی اجازت دی ہے پر ایک حد قائم کی ہے کہ اس سے آگے مت دیکھنا. میں نے تجھے سننے سے نہیں روکا. دین مشکل تب تھا جب اللہ تعالیٰ کہتا اندھے ہو جاؤ دیکھو ہی نہیں، بہرے ہو جاؤ سنو ہی نہیں، بھوکے ہو جاؤ کھاؤ ہی نہیں، گونگے بن جاؤ بولو ہی نہیں، ننگے ہو جاؤ پہنو ہی نہیں، جنگل میں رہو گھر میں بناؤ، یہ نہیں. اللہ تعالیٰ نے، ابھی پھر تو دن بڑا مشکل ہو جاتا، اللہ تعالیٰ نے حد لگا دی، بھائی اتنا دیکھ سکتے ہو اتنا نہیں. ابھی آپ تو سب کو پتا ہے، عورتوں کو بھی پتا، مردوں کو بھی پتا ہے، مسلمانوں کے گھروں میں پیدا ہوئے ہیں، کیا دیکھنا ہے کیا نہیں دیکھنا. کہ یہ سنو یہ نہ سنو، کیا سننا ہے کیا نہیں سننا سب کو پتا ہے، یہ بولو یہ نہ بولو. اب اللہ تعالیٰ ہم پر، بھائی سچ بولو پر جھوٹ نہ بولو، اب صحیح بولو غلط نہ بولو، اب اچھی بات بولو غیبت نہ بولو. مثال دے رہا ہوں، وہ قرآن سنو گانا نہ سنو، میرا قرآن سنو ساز و آواز نہ سنو. اب کچھ سننے پر پابندی لگا دی. فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيد، اب تو یہاں وہ کر دے جو میں چاہتا ہوں. كَفَيْتُكَ فِي مَا تُرِيد، پھر میں وہ کروں گا جو تو چاہتا ہے. سمجھ رہے ہو؟ تو چاہتا ہے. اچھا دنیا میں کب تک دیکھیں گے بھائی؟ آخری آنکھوں پہ چشمے چڑھیں گے، پھر آہستہ آہستہ چشمہ بھی ساتھ جوڑ جاتا ہے، پھر اس سے بھی نظر نہیں آتا، اور پھر ایک دن یہ شمع ویسے ہی بجھ جاتی ہے، اس کا نور ویسے ہی چھن جاتا ہے. ان کانوں سے کب تک سنیں گے؟ آخر ہی اس کو آلے لگ جائیں گے، پھر وہ آلے بھی بیکار ہو جاتے ہیں. قریب منہ پھاڑ کے، گلا پھاڑ کے بولو، پھر بھی سنائی نہیں دیتا، اور ایک دن یہ تار ٹیلی فون کے بھی کٹ جاتے ہیں. یار اس زبان سے کب تک بولیں گے اور کب تک چہچہائیں گے؟ آخر یہ نغمہ بند ہوگا اور ایک دن یہ آواز ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائے گی. اس جسم کو کب تک اس کی لذتیں دیں گے؟ کب تک اس کی خواہش کی پیروی کریں گے؟ آخر یہ چمکتا جسم، یہ رعنائی بھرا چہرہ ایک دن جھریوں سے سارا بھر جاتا ہے، وہ حسن ایک بھولی بسری داستان بن جاتا ہے، اور وہ چہرہ جو کبھی دیکھے تھے تو آنکھ نیچے نہ آتی تھی، اسی چہرے پر پھر آہستہ آہستہ چشمہ بھی ساتھ جوڑ جاتا ہے، پھر اس سے بھی نظر نہیں آتا، اور پھر ایک دن یہ شمع ویسے ہی بجھ جاتی ہے، اس کا نور ویسے ہی چھن جاتا ہے. ان کانوں سے کب تک سنیں گے؟ آخر ہی اس کو آلے لگ جائیں گے، پھر وہ آلے بھی بیکار ہو جاتے ہیں. قریب منہ پھاڑ کے، گلا پھاڑ کے بولو، پھر بھی سنائی نہیں دیتا، اور ایک دن یہ تار ٹیلی فون کے بھی کٹ جاتے ہیں. اس زبان سے کب تک بولیں گے؟
اور کب تک چہ چہائیں گے، آخر یہ نغمہ بند ہوگا اور ایک دن یہ آواز ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائے گی. اس جسم کو کب تک اس کی لذتیں دیں گے، کب تک اس کی خواہش کی پیروی کریں گے، آخر یہ چمکتا جسم، یہ رعنائی بھرا چہرہ ایک دن جھریوں سے سارا بھر جاتا ہے، وہ حسن ایک بھولی بسری داستان بن جاتا ہے. اور وہ چہرہ جو کبھی دیکھے تھے تو آنکھ نیچے نہ آتی تھی، اسی چہرے پر نگاہ اٹھتی ہے تو کراہت سے نظریں پھر جاتی ہیں. وہ جوانی جس پہ چلنے والا اکڑ اکڑ کے زمین پہ پاؤں مارتا تھا، آج دو آدمیوں نے پکڑا ہوا ہے اور اس کے پاؤں زمین پہ نہیں لگ رہے، اور وہ گھسٹ گھسٹ کے لوگوں کے سہارے پہ چل رہا ہے. جو کبھی اپنے جسم پہ داغ نہیں لگنے دیتا تھا، آج اس کا بستر کے اوپر پیشاب نکل رہا ہے، اولاد بھی نفرت کر رہی ہے، بچے بھی دور بھاگ رہے ہیں، نوکروں سے کام کروایا جا رہا ہے کہ ہمارے ڈیڈی ممی کے تم پیشاب اب سنبھالو، ہم صاف ستھرے لوگ ہیں. وہ کہاں چلی گئی قوتیں، وہ کہاں چلی گئی جوانیاں، وہ ساری راگ و رنگ کی محفلیں، آخر یہ ایک دن ساز خاموش ہو جائیں گے، یہ آوازیں زیر زمین چلی جائیں گی، اور یہ جسم جس کو ہم ریشم سے ڈھانپتے ہیں اور کبھی کیم خواب سے ڈھانپتے ہیں، ایک دن یہ جسم مٹی کی چادر اوڑھ کے منو مٹی تلے دفن کر دیا جائے گا. پھر ایک زمانہ آئے گا کہ لم تکم بینی وبینک حلتن ولا حسن مد مرتن فی التبادلی. یہ امی اور ابا، یہ بیٹا اور بیٹی، یہ چاچا اور چاچی، یہ بھائی اور بہن، یہ ایک ایسی بھولی داستان بن جائیں گے کہ جن کا ایک ایک حرف ہمارے ذہن کی کتاب سے مٹا دیا جائے گا، بھلا دیا جائے گا. قبر تک کا نشان بھی کسی کو نہیں پتا رہے گا، کسی پوتے کو نہیں پتا ہوگا میرا دادا کہاں پڑا ہوا ہے. آج تو بیٹوں کو نہیں پتا، پوتا تو اگلی نسل. میں میانی شریف جا رہا تھا قبرستان، ایک ذاتی کی قبر پر ساتھیا پڑھنے، ایک قبر نے مجھے روک لیا، ایسی شکستہ، ایسی برے حال کہ میں نے کہا شاید اس کو سب نے شاید بھلا دیا، کوئی آتا ہی نہیں یہاں، ہمیں میرا کیا واسطہ اس سے. یہ کہ ایمانی رشتہ ہے جو ہر مسلمان کا دوسرے سے ہے، تو میرا قدم رک گیا، میں قبر کو دیکھنے لگا کہ یا اللہ اس طرح بھی انسان مٹ جاتے ہیں. تو میں قریب ہو کے اس کا جو اوپر وہ کتبہ لگا ہوا تھا وہ پڑھنے لگا، کیا لکھا تھا؟ رستم ہند. تو میرے آنسو نکل پڑے کہ یہ رستم ہند ہے. پہلے امام بخش نام لکھا تھا یا کیا نام لکھا، میں نام بھول گیا. تاریخ وفات کیا تھی؟ 1908. 1844 تاریخ پیدائش اور 1908 تاریخ وفات. مجھے وہ اپنے ساتھی کا فاتحہ بھول گیا، میں اس کی قبر پہ بیٹھ کے میں نے پڑھنا شروع کر دیا. میں نے کہا شاید یہاں کوئی آتا ہی نہیں ہوگا، یہ بیچارہ کس حال میں پڑا ہوگا. تو کب تک میرے بھائیوں بہنوں اپنے ہم اس جسم کے ساتھ وفا کریں گے؟ تو اللہ تعالیٰ سے وفا کرنی، وفا کرنی ہے، انسان کی سرشت ہے. بے وفائی کرنی ہے، یہ بھی سرشت ہے. انسان بے وفا بھی ہے، با وفا بھی ہے. اب اللہ سے وفا ہو جائے گی نا تو نفس و شیطان کے بے وفا بن جائیں گے، مزے ہی مزے. اور اگر اللہ سے بے وفا ہو گئی، اللہ کے بے وفا ہو گئے تو پھر نفس و شیطان کے وفادار بنیں گے، پھر مصیبت ہی مصیبت ہے. پھر آج ہر گھر جو بجلی کے قمقموں سے روشن ہے، لیکن دل کالی رات سے زیادہ تاریخ. مصنوعی کہہ گونجتے ہیں، دل ان کے خون کے آنسو روتے ہیں، چہرے ان کے چمکتے ہیں پر اندر ان کے ویرانیاں ہیں، لباس ان کے زرق برق ہیں پر اندر ان کے خاک آلود ہیں. کوئی اندر اتر کے دیکھ نہیں سکتا کہ آج کی دنیا، آج کی انسانیت کتنی دکھی انسانیت ہے. کیوں؟ اللہ کے بے وفا ہو گئے. تو اللہ کا کہہ رہا فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ. اے میرے بندے، اے میری بندی، سودا تو کر. کیا کب یہ 40-50 سال جیسے میں کہوں ویسے گزار لے تو یہ روٹی سے نہیں روکوں گا، حرام روٹی سے روکوں گا، حلال تو خود تیرے لیے مہیا کروں گا. تو یہ کپڑے سے نہیں روکوں گا، حرام کپڑے سے روکوں گا، حلال تو تجھے خود حکم دوں گا لے کے آ. تو یہ زیب و زینت سے نہیں روکوں گا، عورت کو کہا، حرام ایسی زیب و زینت جس سے تو دوسروں کو دکھائے اس سے تجھے روکوں گا. کہ دوسروں کے لیے مت بن، بنو سنورو اپنے خالق کے لیے، اوروں کے لیے نہیں، ورنہ تمہارے جسم کی بدبو سے جہنمی بھی پریشان ہو جائیں اور کہیں گے یہ کیا آفتیں ہمارے دوزخ میں آن پڑی. کلو ہو، یہ تو وہ ہیں جن کے خوشبو ان کے حلے بازار کو معطر کرتے تھے، آج ان کی بدبو سے جہنمی پریشان ہو جائیں. سودا کرو، زینت اختیار کرو گھر کے اندر. وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى واقمن الصلاۃ واتین الزکاۃ واطعن اللہ ورسولہ. گھروں کے کیل بن جاؤ، زینت اپنے گھر میں اختیار کرو، نمازوں کو قائم کرو، قرآن کی تلاوت کرو، اللہ کے نام پر خرچ کرو،
اور زکات کو ادا کرو اور میری بندیاں بن کے چلو. وہ قرنما یتلا فی بیوت کن من آمین من آیات اللہ والحکمہ, اپنے گھروں کو میرے قرآن کے نغموں سے آباد کرو, میرے قرآن کے نغموں سے آباد کرو, میرے حبیب کی باتوں سے اپنے گھر کو مزین کرو. اگر سودا کرو, اگر دیکھنا روک دیا اب کیا ہوگا, اب میں تجھے ایسی نظر دوں گا. کیسی نظر ہوگی؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ ارنی انظر الی, یا اللہ تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں کوئی دور پہ, ارنی انظر الی, اللہ تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. کلن ترانی, موسیٰ نہیں دیکھ سکتے, لا یرانی حی الا مات, اس دنیا میں جو مجھے آنکھ دیکھے گی وہ آنکھ ختم ہو جائے گی. ولا رسبا الا تفرق ولا یابس الا تدہدہ, کوئی زندہ دیکھے گا تو مر جائے گا, کوئی خشک دیکھے گا تو پھٹ جائے گا, کوئی تر دیکھے گا تو خشک ہو جائے گا, مجھے نہیں ہاں تم دیکھ سکتے. انما یرانی اہل الجنہ الذین لا تنام اعینہم ولا تبلا ثیابہم ولا یفنا شبابہم. تو جنت میں آ جا, تجھے وہ آنکھ دوں گا جو میرا دیدار کر سکے گی. یہ وہ آنکھ ہوگی جس کے اندر سے نیند کو نکال دوں گا. جنت میں نیند کوئی نہیں, نیند تو موت کی بہن ہے, النوم اخت الموت, حدیث میں نیند موت کی بہن. تو جنت میں موت ختم تو نیند بھی ختم, اور آدمی سوتا تو تھکاوٹ سے ہے, نہ تھکاوٹ نہ نیند. ابو مسلم خول, ایک تھا خراسانی ایک خولانی, وہ تو بڑے بزرگ تھے, یہ خراسانی بڑا ظالم گورنر حجاج ابن یوسف کی طرح, وہ سارا سارا سال نہیں سوتا تھا, نہ دن کو نہ رات کو. وہ کہتا جوانی ہے, طاقت ہے, قوت ہے, محنت کا میدان کوئی نہیں ہے, میں کیا کروں. وہ جنت میں اللہ طاقت ایسی دے دے گا, نیند ختم, آنکھیں ہر وقت دیکھیں. اب کیا دیکھیں گے؟ دنیا میں حرام نہیں دیکھا. نظر مردوں کو کہا نظریں نیچی رکھو, عورتوں سے کہا نظریں نیچی رکھو. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, اے میرے بندو نظریں جھکایا کرو. قل للمؤمنات یغضضن من ابصارہم, اے میری بندیوں نظریں جھکا کے چلا کرو. اس کا بدلہ کیا ملے گا؟ کہ اس کا بدلہ تمہیں جنت کے نظارے دکھاؤں گا. حدیث میں آتا ہے ایک جنتی جنت میں بیٹھا ہوا, یہ ہاتھ کو ٹھوڑی کے نیچے رکھے گا اور اللہ تعالیٰ اس کے سامنے ایک منظر کو کھولے گا, 70 برس گزر جائیں گے, اس کو اپنا پہلو بدلنا بھی بھول جائے گا. 70 سال میں تو یہاں کیا کیا انقلاب آ جاتے ہیں. جنت کا ایک دن 1000 سال کے برابر ہے, ہزار ایک ہفتہ 7000 سال میں پورا ہوگا. لیکن وقت کا گزرنا محسوس نہیں ہوگا کیونکہ کلاک آف کیا ہوگا, ٹائم آف ہے جنت میں. لیکن اللہ کے حساب میں 1000 برس کا دن آئے گا, لیکن ہمیں لگے گا جیسے ایک منٹ میں گزر گیا. 70 برس ایسے بیٹھا رہے گا اور اپنا پہلو نہیں بدلے گا, اللہ ایسے نظارے پیش کرے گا. میاں بیوی ایک دوسرے کو دیکھیں گے, خاوند کیسا حسن ہوگا کہ بیوی خاوند کو دیکھے گی, 40 سال تک دیکھتی رہے گی, اس کے دیکھنے کا شوق پورا نہیں ہوگا. مرد اپنی بیوی کو دیکھے گا, 40 برس تک دیکھتا رہے گا, دیکھنے کا شوق پورا نہیں ہوگا. پھر یہ تو سارے چھوٹے شوق ہیں. پھر اللہ اپنے چہرے سے پردہ اٹھائے گا, پھر اللہ اپنا دیدار کرائے گا. جب آئیں گے نا جنت والے تو اللہ کہے گا میرے بندو آؤ بھائی, آج ایک وعدہ پورا ہو رہا ہے, آج ایک ملاقات ہو رہی ہے. ایک جنت کی وادی ہے جس میں درخت نہیں, جس میں نہر نہیں, جس میں حور نہیں, جس میں قصور نہیں, جس میں کوش نہیں, ایک خاص کا فرش ہے مخمل کی طرح بچھا ہوا جو اللہ نے اپنے لیے دیدار کی جگہ بنائی ہے. اس میں انبیاء شہداء صدیقین عورتیں ایک طرف, مرد ایک طرف, عورتیں حضرت فاطمہ کے ساتھ, مرد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, دونوں کا الگ میدان بٹھا دیا. پھر اللہ تعالیٰ اعلان کرے گا ہل وجدتم ما وعدکم ربکم حقا, میرے بندو وہ جو میں نے وعدے کیے تھے پورے کر دیے کہ کوئی باقی ہے؟ کہیں گے یا اللہ سب پورے ہو گئے. فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ كَفَيْتُ كَفِي مَا تُرِيدُ, تو میری مان لے میں تیری مان جاؤں گا. جوانی چاہیے ایسی دوں گا کہ کبھی بڑھاپا نہ دیکھو گے. حسن چاہیے ایسا دوں گا کہ سورج کو انگلی دکھاؤ تو سورج تیری انگلی کے سامنے غروب ہو جائے گا, تیرا چہرہ کیسا ہوگا. کپڑے چاہیے ایسے جوڑے دوں گا جو 100 جوڑے باریک و مہین, 100 جوڑے پہنو گے ہر جوڑے کا رنگ الگ دکھاؤں گا, خوشبو الگ دوں گا, مہک الگ دوں گا. زیور چاہیے تو چھوڑو حرام کی کمائی کو, میں نے ایک فرشتہ پیدا کیا ہے, جو سر میں حدیث کے الفاظ ہیں ان کو میں اپنے الفاظ میں آپ کو بیان کرتا جا رہا ہوں. ایک فرشتہ پیدا کیا ہے, جس دن وہ پیدا ہوا تھا اللہ نے کہا میرے بندوں کے لیے زیور بنا, جنتی مردوں کے لیے, جنتی عورتوں کے لیے. تو بیٹھا زیور بنا رہا, اس کی تسبیح تلاوت نماز رکوع سب معاف ہے, اس کا ایک ہی کام ہے کہ وہ سنا رہا ہے. بیٹھا زیور بنا رہا ہے اور تھاک لگا رہا ہے, بنا رہا ہے, دھاکے لگا رہا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن مردوں عورتوں کو بلائے گا کہ آؤ آؤ یحلون فیہا من اساور من ذہب, اب میں تمہیں سونے کے کنگن پہناتا ہوں, تمہارے سارے سنار کھود ڈالتے ہیں.
سب کھوٹ ڈالتے ہیں، پوچھو ان سے، ویسے کہیں گے خالص ہے، 100% اس میں ہوگی کھوٹ. اللہ کیا کہے گا؟ خالص. اور ان کو چھوڑو، زیور کو چھوڑو، جس سانچے میں زیور ڈھالا جا رہا ہے وہ سانچہ سورج کو دکھایا جائے تو سورج اس کے سامنے نظر نہیں آئے گا، زیور اس میں کیسا ہوگا؟ اور اس زیور میں سب سے چھوٹا موتی جو اللہ لگائے گا، وہ چھوٹا موتی زمین پر رکھا جائے تو ساری کائنات روشن ہو جائے گی، بڑا موتی کیسا ہوگا؟ اب اللہ بنا رہا ہے. اور وہ فرشتہ قیامت کے دن جب مرے گا نا، زیور بناتا ہی مر جائے گا، وہ زیور بناتا ہی مر جائے گا. پھر اللہ تعالیٰ، آؤ بھائی میرے بندو، تم نے دنیا میں صبر کیا، اب میں تمہیں پہناتا ہوں، روکھی سوکھی کھائی اب میں کھلاتا ہوں، موٹا جھوٹا پہنا اب میں پہناتا ہوں. وَيَلْبَسُونَ ثِيَابًا خُضْرًا مِنْ سُنْدُسٍ وَإِسْتَبْرَقٍ. حضرت ام سلمہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، دنیا کی عورت اچھی ہے یا جنت کی عورت، یعنی جنت کی حور؟ آپ نے فرمایا، بل نساء الدنیا یا ام سلمہ. اے ام سلمہ، جنت کی عورت کیا کہہ رہی؟ اور دنیا کی عورت اس سے بہت اعلیٰ اور عرفہ ہے. انہوں نے پوچھا، یا رسول اللہ، بیما، کس وجہ سے؟ یہ سوال تم کیا کہ بھائی جنت کی حور تو مشک، عنبر، زعفران اور کافور سے بنے، چار چیزیں، مشک، عنبر، زعفران، کافور، ہم کس سے بنے؟ آگ، پانی، مٹی، ہوا. ہمارا مادہ ادنا ہے، ان کا مادہ اعلیٰ ہے. تو کہ یا رسول اللہ، وہ اچھی کہ ہم اچھی؟ فرمایا، بل نساء الدنیا، یعنی دنیا کی عورت. کبھی ماں کیوں یا رسول اللہ؟ سلام فرم پہ سلا سے ہننا، نماز کی وجہ سے، عبادت ہننا اور ان کی بندگی کی وجہ سے، فرما برداری کی وجہ سے، وقیام ہننا اور ان کے روزے کی وجہ سے. نماز، روزہ، عبادت. عبادت ایک بڑا لفظ ہے جس کا مطلب ہے 24 گھنٹے اللہ رسول کی فرما برداری میں، 24 گھنٹے اللہ کے رسول کی فرما برداری میں. البت اللہ وجوہہن النور، اللہ ان کے چہروں کو نورانی بنائے گا. اجسادہن الحریر، ان کے جسم کو ریشم پہنائے گا. بہل وجوہ، سورج کی طرح چمک سے چہرے دے گا. سفر الحلی، خالص سونے کے زیور پہنائے گا. خضر الحلی، خالص ریشم کے جوڑے پہنائے گا. مجامرہن الالوف، اور ان کی انگیچھیوں میں، ہمارے یہاں تو رواج نہیں، وہاں رواج عرب میں دھونی ہوتی ہے، بیت اللہ میں لے کے پھر رہے ہوتے ہیں، سارے بیت اللہ کو دھونی دیتے ہیں، وہ عود ان کی مجامر انگیچھی، اس کا ترجمہ سمجھ لیں، پورا ترجمہ نہیں ہے، اس میں عود کو جلایا جائے گا خوشبو کے لیے. اور امشاتہن الذہب، اور ان کے بالوں میں سونے کی کنگھیاں ڈالے گا. اور جنت کی عورت حور پر دنیا کی عورت کو اللہ 70,000 گنا زیادہ حسن و جمال عطا فرمائے گا. وہ کہیں گے، نحن بنات الذل والشکل والبہا ومسکرنا فی الفردوس المخلد. اور جنت کی حور فخر کر رہی، ہم حسن والی، جمال والی، جلال والی، اور جنت کی میں رہنے والی، ہم نے موت کوئی نہیں دیکھی. انت اللتی انشیت، اور تو کیا ہے جو ایک مٹی سے بنی. وما واقی ملحد، اور تو کیا ہے جو قبر کی مٹی میں مٹی ہو کر ہم تک پہنچ کے آئی. یہ ان کا فخر، جنت کی حوروں کا یہ فخر ہے کہ ہمیں موت نہیں آئی، ہمیں جوانی دیکھی، ب�ڑھاپا نہیں دیکھا، حسن دیکھا، بدصورتی نہیں دیکھی، اور تم مٹی سے بنی، مٹی میں گئی، مٹی سے نکل کے آئی. تو وہ اس کے جواب میں کہیں گی، نحن المصلیات فما صلیتن، ہم نے روزے رکھے، تم نے روزے نہیں رکھے. ہم نے نمازیں پڑھی، تم نے نماز نہیں پڑھی. ونحن الصائمات فما صمتن، ہم نے روزے رکھے، تم نے روزے نہیں رکھے. ونحن المتصدقات فما تصدقتن، ہم نے اللہ کے نام پہ خرچ کیا، تم نے خرچ نہیں کیا. نحن المتوضعات فما توضعتن، اور ہم نے اللہ کے لیے گرمی سردی میں ٹھنڈے گرم پانی سے وضو کیے، تم نے وضو نہیں کیے. اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، فغلبنہن، ایمان والی عورتیں جنت کی عورتوں پر اس بنا پر غالب آ جائیں گی. اللہ ہم سے سودا کر رہا ہے، مت سنو، غلط مت سنو، بند کر لو آپ اپنے کانوں کو. کہ کیا ہوگا؟ کہ تمہیں اپنا کلام سناؤں گا. میں کیا کہہ رہا تھا، ایک وعدہ باقی ہے یا اللہ، پوچھے گا اللہ تعالیٰ، میرے وعدے سچے ہو گئے؟ کہیں گے ہو گئے. کہیں ایک وعدہ باقی ہے جو بھی پورا ہوگا. کہ یا اللہ، وہ کون سا وعدہ باقی ہے؟ الم یفق الموازیننا، کیا تم نے ہماری نیکیوں کو بڑھا نہیں دیا؟ وہ یزحزحنا عن النار، کیا تم نے ہمیں دوزخ سے بچا نہیں دیا؟ ویدخلنا الجنان، تو نے ہمیں جنت میں پہنچا نہیں دیا؟ اب وعدہ کون سا جو باقی ہے؟ اس حیران، اسی پریشانی میں، اسی حیرانی میں اللہ کا اعلان ہوگا. اللہ کی آواز ہے، اے ربوان، میرے بندے اور بندیوں کے اور میرے درمیان پردے اٹھا دو، یہ مجھے دیکھ لیں جی بھر کے. لا الہ الا اللہ. یہاں انسان گارے مٹی کا نمونہ ہے، اور یہ دنیا مچھر کا پر ہے، اس میں کیسے کیسے منظر ہیں، آدمی دیکھ کے دنگ ہوتا ہے. ان منظر کا بنانے والا جب سامنے آئے گا، یہ آنکھ جب اللہ کا دی، او ہو، جو آنکھ حرام سے رکی آج وہ اللہ کا دیدار کر رہی ہے. اور کیا ہوگا؟
اللہ تعالیٰ ایک ایک کا نام لے کے پوچھے گا کیا حال ہے، ٹھیک ہو، خوش ہو. میں بار بھی بتایا تھا ایوب علیہ السلام بیمار ہو گئے، 18 برس بیمار رہے، جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں تھا جس پہ داغ نہ ہو اور جس میں درد نہ ہو، اور کوئی رات ایسی نہ تھی 18 برس میں جو آنکھوں میں نہ کٹی ہو، جو تڑپتے نہ کٹی ہو. پھر اللہ نے صحت دے دی، اللہ کی بھی کمال ہے، اور ایسی صحت دے دی ان کی بیویاں تو سب مر گئیں، بچے مر گئے، ایک بیوی زندہ رہی، وہی خدمت کرتی تھی، مانگ مونگ کے لاتی تھی، کھلاتی تھی. جب اللہ نے جوانی واپس لٹائی، ان کی بیگم جب آئی نا لوگوں سے لے لے کر کھلانے کے، آگے دیکھا خوبصورت نوجوان بیٹھے ہوئے، اور حضرت ایوب کا پتہ ہی نہیں کہاں، تو حیران پریشان ادھر ادھر دیکھا کوئی نہیں. ان سے پوچھا بھائی میرا یہاں خاوند تھا، معذور تھا، بیمار تھا، نظر نہیں آ رہا، وہ خود تو حرکت بھی نہیں کر سکتا تھا، آپ نے کہیں دیکھا ہو؟ تو مسکرانے لگے. فرمانے لگے میں ہی تیرا خاوند ہوں ایوب، اللہ نے مجھے دوبارہ جوانی دے دی. اے ہے اللہ سے وفا ہی نہیں کرتے ہم، پیسے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، کبھی پیسے سے بھی کسی گھر میں سکھ آئے، کبھی اولاد کی کمی سے بھی گھرانے خوشحال ہوئے، کیا حماقت کی انتہا ہے. جس گھر میں دین ہے وہ گھر خوشحال ہے، چاہے وہ چھوٹا خاندان ہے، چاہے بڑا خاندان ہے، چاہے وہ فقیر ہیں، چاہے وہ مالدار ہیں، جس گھر میں دین نہیں وہ گھر جہنم کی آگ ہے. ایک مرتبہ کسی نے پوچھا ایوب علیہ السلام سے، آپ کو اب بیماری کے دن یاد آتے ہیں؟ کہنے لگے بیماری کے جو دن تھے نا یہ صحت کے دنوں سے اچھے تھے. ان کو توبہ، وہ کیسے اچھے تھے؟ وہ آپ کا تو رواں رواں ہائے ہائے کرتا تھا. کہنے لگے جب میں بیمار تھا نا تو اللہ تعالیٰ دن میں رات میں روزانہ ایک دفعہ عرش سے آواز آتی تھی، اللہ پوچھتا تھا ایوب کیا حال ہے، اس آواز میں ایسی راحت لذت تھی، میرا ہر درد مجھے بھول جاتا تھا. اور جب ایک عورت اللہ کو آنکھوں سے دیکھ رہی ہو، کھلی آنکھوں سے، ایک مرد اپنے ان آنکھوں سے اللہ کو دیکھ، اپنے اللہ کو دیکھ رہا ہو، اللہ اکبر، ہمارے یہ شوق ہی مٹ گئے، کیا کریں، کیسے ان مردہ دلوں کو زندہ کریں، پتھر بھی اتنا سنتے تو پانی ہو جاتا، ہوائیں چلتی رک جاتی، لیکن یہ کیسے دل ہیں، یہ کیسے پتھر ہیں، یہ کیسے ویرانے ہیں کہ اتنا سن کر بھی ویران ہیں. صحرا کو اتنا قرآن سنایا جاتا تو وہ بھی سرسبز ہو جاتے، طوفانوں کو سنایا جاتا تو وہ بھی تھم جاتے. یہ کیسے اندر میں شیطانی طوفان ہیں، اور یہ کیسے اندر میں پتھر دل ہیں، جنہیں اللہ کی رغبت نہیں، جنت کے شوق نہیں، راتوں کا اٹھنا نہیں، دن کا اللہ کی اطاعت میں گزرنا نہیں، ان پتھروں کو سجا رہے. ان کے سجنے سے بھی کبھی انسان سجتا ہے؟ انسان تو اللہ کی اطاعت سے سجتا ہے. سونے اور چاندی سے بھی کبھی کسی کا وزن لگتا ہے؟ انسان کا وزن تو تقوی سے لگتا ہے. بڑا گھٹتی کا پہرا ہے، گراوٹ کی حد ہو گئی ہے. اللہ سوچو تو صحیح بھائی ہوگا، اللہ سامنے، اللہ اکبر. پھر اللہ نام لے، کیفا انت، کیفا انتی، تو کیسا، تو کیسی، لا الہ الا اللہ. میں تمہیں اپنا کلام سناتا ہوں، آؤ سنو. جب اللہ تعالیٰ پردہ گرائے گا نا، کہے گا واپس جاؤ، کہیں گے ہم نہیں واپس جاتے، نہ ہمیں جنت چاہیے، نہ ہمیں کھانا چاہیے، نہ پانی چاہیے، نہ حور چاہیے، نہ قصور چاہیے، ہمیں کچھ نہیں چاہیے، بس تو اپنا دیدار کرا، ہم تجھے دیکھتے رہے، تو ہمیں دیکھتے رہے، بس ہمیں جنت نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے بھائی جاؤ جاؤ، پھر آٹھویں دن آؤ، تمہاری ان راحت کے اور بھی. لیکن جو جنت الفردوس میں پہنچ جائے گا وہ صبح بھی اللہ کا دیدار کرے گا، وہ شام بھی اللہ کا دیدار کرے گا. اور آپ نے فرمایا ان اللہ یتجلی للناس عامتاً ولأبی بکر خاصتاً، اللہ تعالیٰ ساری دنیا کو جنت والوں کو دیدار عام کرائے گا اور صدیق اکبر کو دیدار خاص کرائے گا. کہ سب کچھ ہی لگا دیا اللہ پہ، سب کچھ لگا دیا، جسم پہ کانٹے آ گئے، جسم پہ تاٹ کے کپڑے آ گئے. تبوک کے موقع پر اللہ کے رسول نے صدا لگائی، لگاؤ اللہ کے نام پر، ہر آدمی لے کے آیا. حضرت عمر کہنے لگے آج میں مالدار ہوں، ابو بکر غریب ہے، آج میں عمر، آج اگر میں ابو بکر سے بڑھ سکتا ہوں تو بڑھ سکتا ہوں، آئندہ کبھی نہیں بڑھ سکتا. تو اپنے مال کے دو حصے کیے، آدھا ادھر آدھا ادھر، آدھا گھر میں آدھا ساتھ، اور دربار نبوت میں پہنچے. ابو بکر کی ایک پتلیا، ایک چھوٹی سی گٹھڑی، عمر کا بڑے بڑے گٹھڑ سامان، مثال دے رہا ہوں، عمر کا سامان زیادہ، ابو بکر کا سامان تھوڑا، پر عرش والا بھی جانتا ہے کہ قربانی کس کی زیادہ ہے.
تو اللہ رسول کا علم تو ساتھ ساتھ چل رہا ہے نا، اللہ کو پتا ہے، اللہ کے حبیب کو بھی پتا ہے کہ ابو بکر گھر میں کیا کر کے آیا ہے، عمر کیا کر کے آیا ہے. اگر یہ سوال ہوتا کہ ابو بکر کیا لائے ہو تو ابو بکر ہار جاتے اور عمر جیت جاتے. عمر کیا لائے ہو تو یہ سوال ایسا تھا کہ عمر کو آگے کر دیتا، صدیق کو پیچھے کر دیتا. اور سوال ہونا تو یہی چاہیے، اگر آپ کسی مسجد میں چندہ دیتے ہیں تو آپ سے تھوڑے پوچھتے ہیں کہ پیچھے کیا چھوڑ کے آئے ہو، یہی پوچھتے ہیں کہ کتنے ہیں. سوال بھی یہی ہونا چاہیے، یہ کتنے ہیں، اسی کے مطابق آپ کو مدرسے والے رسید دیتے ہیں یا مسجد والے رسید دیتے ہیں. جی جناب کتنے ہیں؟ یہ ہزار ہیں، دس ہزار ہیں، پانچ ہزار ہیں، لاکھ ہے، دو لاکھ ہے، جو بھی ہے. یہ اللہ کے، اللہ اکبر، اللہ کے رسول نے سوال بدل دیا. سوال کیا ہو رہا ہے؟ عمر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے؟ بھائی کیا آپ کو کیا غلط کے پیچھے کیا پڑا ہوا ہے؟ آپ یہ پوچھیں گے یہ کیا پڑا ہوا ہے؟ نہیں، عمر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے؟ قاضی آدھا چھوڑ کے آیا ہوں، آدھا لے کے آیا ہوں. ابو بکر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے؟ قاضی پیچھے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کے آیا ہوں، باقی سارا لے کے آیا. تفسیر عزیز میں ہے کہ دیوار پہ یوں ٹٹول رہے تھے، دیوار کو ٹٹول رہے تھے، بیٹی نے پوچھا کیا کر رہے ہیں؟ کہنے کہ ایک سوئی لٹکائی تھی، کہیں وہ نہ پیچھے رہ جائے، وہ بھی لے کے جانا چاہتا ہوں، کہیں وہ بھی نہ پیچھے رہ جائے. ہاں تو بڑھ گیا صدیق، بڑھ گیا عمر. کہنے کہ میں نہیں تجھ سے ساری زندگی آگے بڑھ سکتا. تو اللہ تعالیٰ اور اگر صدیق کو دیدار خاص تو سب پر آ رہے ہیں تو جسم پہ ٹاٹ پہنا ہوا، کرتا بھی نہیں اتار کے، اندر دھوتی ایک ٹاٹ پہن لیا، اس کو کانٹوں سے سی لیا. جب تشریف لائے تو آسمان سے جبریل آئے، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ ابو بکر کو سلام کہہ رہے ہیں. اس امت میں دو فرد ایسے ہیں جن کو اللہ کا سلام آیا، پہلے خدیجہ الکبرا ہیں، پھر صدیق اکبر ہیں. حضرت خدیجہ کو کب سلام آیا؟ جب سارا گھر خالی ہو گیا، کچھ نہ رہا، تین تین دن کے فاقے آئے تو جبریل آیا، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ خدیجہ الکبرا کو سلام کہہ رہے ہیں. جب ابو بکر کا گھر خالی ہو گیا، کچھ نہ رہا، تو اللہ تعالیٰ کا فرشتہ آ رہا ہے، یا رسول اللہ، اللہ جبریل کو سلام کہہ رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں، ابو بکر سے پوچھو، اس فقر میں، اس فقیری میں، اس بھوک پیاس میں مجھ سے راضی تو ہے؟ اللہ پوچھے بندے سے، مجھ سے راضی تو ہے؟ تو حضرت ابو بکر سے کہا، ابو بکر، اللہ سے تجھے سلام کہہ رہے ہیں اور تم سے پوچھ رہے ہیں، اس فقیری میں بھی راضی ہو؟ تو حضرت ابو بکر صدیق زار و قطار رونے لگے، انا ربی راضن، انا ربی راضن، میں اپنے رب سے راضی، میں اپنے رب سے راضی. ہمارے گھروں کی فضا یہ نہیں ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ میرا رب کس طرح راضی ہوگا. ہمارے بچوں کی تربیت اس طرح نہیں ہوئی کہ وہ یہ سوچیں کہ ہم اپنے اللہ کو کیسے راضی کریں. ماں باپ نے ڈنڈا اٹھایا ہوا ہے، پڑھو پڑھو، کمانے والے بنو، نہیں کماؤ گے تو بھوکے مرو گے. ساری طاقت ایسے گھر بنانے میں اور اپنے آپ کو سنوارنے میں، ظاہر کو سنوارنے میں، یہ درد و غم نکل گیا کہ ہائے میں کیسے اللہ کو راضی کروں، میری اولاد، میرے بچے اللہ پاک کو کیسے راضی کریں. یہ محنت ہی ختم ہو گئی. نماز پڑھی تو بھی ٹھیک ہے، نہیں پڑھی تو بھی ٹھیک، نہ پڑھنے کی خوشی نہ چھوٹنے کا غم. قرآن کی تلاوت ہو جائے تو خوشی کوئی نہیں، رہ جائے تو غم کوئی نہیں، جھوٹ بولا تو غم کوئی نہیں، سچ بولا تو خوشی کوئی نہیں. یہ کیا مردہ دلی ہے؟ دس روپے کا نفع ہو تو سب خوش ہو رہے ہیں، دس روپے کا گھاٹا پڑ جائے تو سارے غمگین ہو رہے ہیں. ایک گھر میں بچہ بیمار پڑ جائے سارا گھر پریشان ہو رہا ہے، کوئی خوشی کی بات آ جائے سارا گھر خوش ہو رہا ہے. میرے بھائیو، یہ بھی کوئی خوشی اور غم کی چیزیں ہیں. ایک نماز چھوٹ جائے تو ہم تڑپ جاتے، ہم مچل جاتے، ہائے اللہ میری نماز گئی. یہاں تو مہینوں گزر جاتے ہیں، فرائض نماز، فرض نمازیں چھوٹی پڑی ہیں. درد و غم، بے چینی، بے قراری، جو اللہ کے لیے ہونی تھی وہ پیسے پہ چل پڑی. اللہ کی ذات کو مقصد بنائیں. ہمارے مردوں عورتوں کو اللہ نے راستہ دیا ہے، اے میرے بندوں، میری بندیوں، مجھے سامنے رکھ کے چلو، میں ہوں تمہارا خالق اور مالک، میں ہوں تمہارا معبود، مجھے راضی کرو. اللہ پہ فدا ہونا ہماری زندگی ہے، اللہ کو راضی کرنا ہماری زندگی ہے. اس میں ملے گا تو شکر کریں گے، نہیں ملے گا تو صبر کریں گے. عزت آئے گی تو شکر کریں گے، ذلت آئے گی تو صبر کریں گے. شہرت ملے گی تو شکر کریں گے، گمنامی ملے گی تو صبر کریں گے. بیماری آئے گی تو صبر کریں گے، صحت آئے گی تو شکر کریں گے. لیکن ہم اللہ کو مطلوب بنا کے چلیں گے، ہمارا زمین آسمان میں کسی سے کوئی واسطہ نہیں سوائے اللہ اور اس کے رسول کی ذات. اور اللہ کو راضی کرنا تو آسان ہے. میں کہتا ہوں مائیں، کتنی مائیں بیٹھی ہیں یہاں، بچے ناراض ہوتے رہتے ہیں، بچوں سے لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں. ماں کو منانا پڑے نا اولاد کو تو پسینے دانت کے آ جاتے ہیں. پہلے وہ کتنے تانے دیتی ہے، تو نے میرے ساتھ یہ کیا، تو نے میرے ساتھ یہ کیا.
تب جا کے کہیں اس کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے. باپ ناراض ہو جائے, باپ منانا پڑے تو اولاد کو زور لگانا پڑتا ہے. بھائی بچے بیوی نہیں آپس میں ناراضگیاں ہو جائیں, کتنے زور لگتے ہیں منانے کے لیے. پھر ماننے لڑائی ختم ہوگی, صلح ہوگی, پھر بھی دل پہ داغ آہستہ آہستہ جاتا ہے, ایک دم نہیں جاتا. اور وہ مالک, وہ خالق, وہ رازق, قہار, وہاب, وہ ذل جلال والاکرام, خالق مخلوق نہیں, رازق مرزوق نہیں, غالب ہے مغلوب نہیں, ناصر ہے منصور نہیں, حفیظ ہے حافظ ہے محفوظ نہیں, مالک ہے مملوک نہیں, وہ غالب ہے مغلوب نہیں, قادر ہے مقدور نہیں, اعز من کل عزیز سارے عزتوں سے بڑی عزت والا, اکبر من کل کبیر سارے بڑوں سے بہت بڑا, اعظم من کل عظیم سارے عظمت والوں سے بڑی عظمت والا. اس گندے گارے مٹی کے انسان کی توبہ کا انتظار کر رہا ہے, کہ تو ایک دفعہ توبہ کر میں دس دفعہ معاف کروں گا. بہن توبہ کر لیں, توبہ کر لیں, اللہ کے سامنے توبہ کر, اللہ میری توبہ. اللہ وجد اللہ تواب الرحیم, کہ تم توبہ کرو پھر مجھے دیکھو میں معاف کیسے کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کی ذات نا منفعل, منفعل عربی زبان کا لفظ ہے, اس کا مطلب ہے کسی واقعے سے دل پہ اثر لے لینا, اثر لے لینا. اللہ کی ذات اثر سے پاک ذات ہے. اچھا اب آئے ہو, جب منہ میں دانت نہیں رہے اور نظر آتا نہیں, اب آئے ہو توبہ کرنے؟ نہیں نہیں نہیں, زندگی کے آخری سانس میں بھی توبہ کرے تو قبول ہے. توبہ کرے, اے اللہ مجھے معاف کر دے. یہ جملہ اللہ کو ایسا پسند ہے کہ حضور نے فرمایا تم اگر سارے فرما بردار بن جاؤ اور تم نے کوئی گناہ نہ کرے تو اللہ تم سب کو موت دے کر ایسی قوم لائے جو گناہ کرے پھر توبہ کرے پھر اللہ ان کو معاف کرے. لوید اللہ تواب الرحیم, کہ تم مجھے مہربان پاؤ گے توبہ کرو. اور جب آدمی توبہ کرتا ہے تو آسمان پہ روشنی ہوتی ہے, جیسے شادی کے نہیں تو کمکمے جلتے ہیں, پتہ چلتا ہے یہاں کوئی خوشی ہے. آسمان پہ چراغاں ہوتا ہے, فرشتے پوچھتے ہیں بھائی یہ چراغاں کیسا ہے, چراغاں کیسا ہے, تو ایک فرشتہ ساتوں آسمان میں اعلان کرتا ہے او فلان ڈیفنس کی عورت نے, فلان ڈیفنس کے مرد نے آج توبہ کر لی, اللہ نے خوشی میں آسمان سجائے. خوشی تو مجھے کرنی چاہیے, چراغا تو مجھے کرنا چاہیے کہ میری توبہ ہو گئی, میری دنیا اور آخرت کی مصیبتیں اب ٹل جائیں گی. خوشی اللہ تعالیٰ منا رہے ہیں جس کو ہماری توبہ کی پرواہ نہیں. ہم توبہ کریں تو وہ غنی, ہم نماز پڑھیں تو وہ غنی, نہ پڑھیں پھر غنی. ہماری اطاعت اس کو اونچا نہیں کرتی, ہماری نافرمانی اس کو پست نہیں کرتی, ہماری فرما برداری سے اس کی عزت زیادہ نہیں ہوتی, نافرمانی سے اس کی عزت کم نہیں ہوتی. لیکن پھر وہ چراغا کرتا ہے, چلو چلو بھائی میرا آج بندہ میرے پاس آ گیا. پھر اگلی بات بتاؤں, آپ کا کوئی قریب آ جائے نا, کوئی ملنے والا, جاننے والا, محبت والا, تو آپ اپنی جگہ سے اٹھ کر آگے بڑھ کر اس کا استقبال کرتے ہیں, ہاتھ ملاتے ہیں, زیادہ قریب عموان کا کرتے ہیں, پھر اس کو اپنے پاس لاتے ہیں. اللہ کی قسم وہ زمین آسمان کا بادشاہ یہی کچھ کرتا ہے. کیا کہتے ہیں, من اقبل الیا, من اقبل الیا تلقیته من بعید, جو میری طرف کو آیا چاہے سارا دامن داغدار کر کے آیا پر چل پڑا, آنے لگا تو میں آگے بڑھ کر اس کا استقبال کرتا ہوں, آگے بڑھ کر اس کا استقبال کر. تلقی تو ہو من بعید, لوگ تانے دیں گے 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی, اللہ تعالیٰ کہتا ہے 9 کروڑ کھا لے اور توبہ کر لے قبول ہے. کیا تھا, میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں. اچھا ہم سے کوئی روٹ سے ہم بھی کہتے ہیں ہماری بلا کے سلام کرے گا تو کریں گے, نہیں کرے گا تو نہیں کریں گے, لیکن اللہ ایسا نہیں کرتا. اللہ کیا کہتا ہے, ومن اعرض عنی نادیتہ من قریب, اور جو مجھ سے روٹ جاتا ہے, اللہ کا گھر روٹ جاتا ہے, تو میں کیا کرتا ہوں, میں اس کے پیچھے جاتا ہوں, اس کو کندھے سے پکڑتا ہوں, ادھر آ جا, ادھر نہ جا, ادھر, جیسے ماں شفقت سے بچے کو پکڑتی ہے, ادھر آ جا بچہ, ادھر آ جا. اسی طرح اللہ اپنے بندے اور بندی کے کندھے پہ ہاتھ رکھتا ہے, ادھر آ جا, ادھر تیرے لیے ہلاکت کے سوا کچھ نہ ہوگا, میں تیرا انتظار کر رہا ہوں. ان ذکر تنی ذکر تھک, تو مجھے یاد کرتا ہے میں تجھے یاد کرتا ہوں. ان نسی تنی ذکر تھک, تو مجھے بھول جاتا ہے میں پھر بھی تجھے یاد رکھتا ہوں. تو والینی و اوالی, تو مجھ سے دوستی لگاتا ہے میں بڑھ کے دوستی لگاتا ہوں. تو صافینی و اصافی, تو مجھ سے کھڑا معاملہ کرتا ہے میں تجھ سے بڑھ کے کھڑا معاملہ کرتا ہوں. تو رضوانی وانا مقبل علی, تو کبھی مجھ سے روٹ جاتا ہے میں پھر بھی تیرا پیچھا کرتا ہوں. تو ادھر کو آ, ادھر کو آ. ابراہیم علیہ السلام کا مہمان آیا تھا کافر, انہوں نے پوچھا مسلم ہو کا, نہیں کہا میں نہیں کافر کو روٹی کھلاتا, وہ اس کے چلا گیا. اللہ تعالیٰ نے جبریل بھیجا, جبریل کس کے لیے, ایک کافر کے لیے. کیا فرمایا, اے ابراہیم نافرمان تو میرا تھا, 70 سال سے میں نے تو روٹی بند نہیں کی, ایک وقت کی تجھے کھلانی پڑی تو نہیں کیوں بند کر دی, جاؤ اس کو واپس بلاؤ اور اس کو روٹی کھلاؤ.
جو رب کافر پہ ایسا مہربان ہو تو حضور کی امت پہ کیسے مہربان نہ ہوگا؟ توبہ کریں. اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على محمد كما انت اهله، وحل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفره. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل اخرتنا خيرا من الاولى. يا الله ہم کمزور ہیں، ضعیف ہیں، ہمارے حال پر رحم فرما. ہم طاقتور نہیں کہ تجھ سے لڑ سکیں. اے اللہ ہم قوت والے نہیں کہ تجھ سے ٹکر لے سکیں. ہم بڑے کمزور، بڑے ضعیف، اور اپنے نفسوں پہ ظلم کیا ہے. تمہیں سمجھایا ہم نہ سمجھے، تو نے روکا ہم نہ رکے. تیرا کھایا تجھ سے ٹکرائے، تیری دی ہوئی آنکھوں سے غلط دیکھا، تیرے دیے ہوئے کانوں سے غلط سنا. تو یا اللہ تیری دی ہوئی زبان سے غلط بولا. اس جسم میں کوئی بال ایسا نہیں جس پہ تیری نافرمانی کا داغ نہ لگا ہوا ہو. اس وجود میں کوئی گوشت کی بوٹی ایسی نہیں جس میں گناہوں کی نحوس داخل نہ ہو چکی ہو. یا اللہ اگر تم نے معاف نہیں کیا، ہمارے لیے ہلاکت بربادی ہے. اے ہمارے رب، اے رحیم کریم اللہ، ہمارے حال پر رحم فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے.